ہندوستان پر قابض ہو گئے تو انہوں نے اسی جنگ آزادی کے عظیم الشان علم بردار کو مولانا سپاہی شریف کافی نے کہا تھا کہ اے انگریزوں سنو، انگریزوں نے کہا تھا کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ تو ملت اسلامیہ اٹھنے والے وہ اشعار ہمیں حسن لگ جائے گا، عدل تو کم خاص کی پوشاک پہ نادا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا۔ یہ بڑی مرادہ بات اور اس اہم سال موقع پر جو آج اجتماعی نصاب کا پروگرام مرتب ہو رہا ہے جس کا تعلق خدمت خلق سے ہے، پوریاں پوریاں تو نہیں، پھول وغیرہ جیسے پیڑا ہے تو پیڑا ہے اس طرح سے یہ 51 شادی ہو رہی ہیں اور یہ ہمارا سالانہ پروگرام ہے، ہر سال کا پروگرام ہے ہمارا، یہ اس سال بھی 51 شادی ہو رہی ہیں اور ہر طرح کی طرح جیسے غریب بچیاں ہیں ان کو دقت ہے، تو یہ ہماری کمیٹی ہے حضرت شاہ سرکلین اکیڈمی، تو یہ اس کی جانب سے پروگرام ہے، یہ ہم جتنے بھی بندے ہیں مطلب آپ ایسے کمیٹی کے لوگ جو ہیں وہ سب اپنے اس میں تھوڑا تھوڑا اپنا حصہ لے لیتے ہیں، یہ پروگرام ہو جاتا ہے اپنے۔ نبی کی عبادت، نبی کی ریاضت۔